بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہری پیاز میں چھپے فوائد۔ ہری پیاز منہ کی بدبو کو دور کرتی ہے، قبض سے نجات ملتی ہے، تیزابیت کا خاتمہ ہوتا ہے، آنکھوں کے لیے بھی مفید ہے، دل کے امراض سے بچا جا سکتا ہے، کولیسٹرول کو نارمل رکھنے میں مدد کرتی ہے، جوڑوں کے درد میں آرام آتا ہے، جگر کے لیے بھی فائدہ مند ہوتا ہے۔